ذرا اٹھا کر بولیے سبحان اللہ ماشاءاللہ. یہ امجد بھائی کے اصال ثواب کے لیے بھی میں پڑھ رہا ہوں, ان کی زندگی کے آخری دن یہ دعا پڑھی گئی تھی, تو دعا اٹھائیے, یقیناً یہ ہم سب کی دعا ہے. ہاتھ اٹھائیں سارے, کوئی ہاتھ نیچے نہ رہے, سب مل کر پڑھیں گے. اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا, اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا, جب وقت نزائے آقا دیدار عطا کرنا. وقت نظر رسول خدا کا دیدار کون کون کرنا چاہتا ہے, ہاتھ بلند کر کے بولے. جب وقت نظر آقا دیدار عطا کرنا, میں قبر اندھیری میں گھبرا سب, امداد میری کہنے آ جانا رسول اللہ, روشن میری تربت کو دیدار عطا کرنا. اللہ سے دعا کریں, اللہ ہماری آواز کو اس ہوا کے سپرد کر دے اور حکم دے اس ہوا کو کہ رسول خدا کے دربار تک ہماری آوازیں چلی جائیں. تو بلند آواز سے اپنی آوازیں پہنچائیے اپنے سرکار تک. اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا, جب وقت جہاں بھے کا دو جگ میں بھرم رکھنا, رسوائے زمانہ ہوں کملی میں چھپا لینا, رسوائے زمانہ ہوں کملی چھپا لینا. اے پردہ نشین دل کے پردے میرا کرنا, جب وقت نظر آئے آقا دیدار عطا کرنا. یہ بزرگ ماں باپ بیٹھے ہیں, ان کے سائے میں بیٹھ کر میں دعا کرنا چاہتا ہوں کہ ان کی دعا کے صدقے سب کربلا کی اور مدینے کی زیارت نصیب فرمائے. سب کو ہاتھ لگائیے سب. اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا, جب وقت نظر آئے آقا دیدار عطا کرنا. بہت شکریہ. رسول اللہ سائر بھائی,